जय मसीह की, हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह में मेरे बहुत ही अजीज़ बहन और भाइयों, आप सबको यीशु मसीह नासरी के खूबसूरत और जलाली नाम में सलाम अर्ज़ करता हूँ। ढेरों बरकत की दुआएं देता हुआ आज का ज़िंदा पाक कलाम जो कि शिफा के बारे में है, उस शाफी को आज हम, जिसका नाम यीशु है, देखेंगे कि कैसे वो बड़े बड़े काम करता है और कैसे उसने जन्म के अंदर को और कोड़ियों को और पांच मुर्दा लोगों को शिफाई दी। हालेलुया, क्योंकि वो शाफी खुदावंद है। पुराने अहदनामे में वो यहोवा राफा है और नए अहदनामे में वो जीसस क्राइस्ट द सेवियर एंड द हीलर। हालेलुया। आइए हम दुआ करें। मेहरबान खुदा, तू जो कायनात का खालिक और मालिक है, हम तेरे शुक्रगुजार हैं कि तूने खुदावंद शाफी को इस दुनिया में हमारी शिफा, निजात और हमेशा की ज़िंदगी के लिए भेजा। हम उस पर ईमान लाते हैं और खुदावंद शाफी को ऐ खुदावंद अपनी ज़िंदगियों में शिफा के लिए देखा भी है और आइंदा भी देखेंगे, जो कि हमारी बीमारियों में हमारे लिए बड़ी ऐ खुदावंद शिफा और बड़ी बरकत है। मेहरबान खुदावंद, तेरे कलाम को सुनाने के लिए तेरी पाक रूह की विज़डम चाहता हूँ, ताकि जो भी बोलूँ तेरी पाक रूह की तरफ से हो, यीशु के नाम से, आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। अजीज़ बहनों और भाइयों, आज हम देखेंगे खुदावंद यीशु शाफी को कि कैसे खुदावंद इस दुनिया में आकर हमें बड़े बड़े मौज़े करके हमारे गुनाहों से जब माफ़ी होती है तो हमारी बीमारी से भी हमें शिफा होती है। हालेलुया। लेकिन इससे पहले हम चंद एक दो हवाले देखेंगे पुराने अहदनामे से भी। अगर हम पुराने अहदनामे देखें तो सबसे जो पहला हवाला शिफा का है, पैदाइश में ही है, जो कि पैदाइश 20वां बाब उसकी 17वीं आयत है, जिसमें कि अबीमेलेक और उसकी बीवी को शिफा होती है दुआ मांगने की वजह से। अब्राहम ने खुदा से दुआ की और अबीमेलेक और उसकी बीवी को, उसकी लौंडियों और उसकी लौंडियों को भी शिफा बख्शी। किसके दुआ करने से? इब्राहिम के। इब्राहिम ने दुआ की तो खुदा ने अबीमेलेक और उसकी बीवी और उसकी लौंडियों को शिफा बख्शी और उनके औलाद होने लगी। दुआ से क्या होता है? अगर 5 औरतें हैं या जिनको आज तक औलाद देखनी नहीं नसीब हुई, वो दुआ से ज़रूर बरकत पाते हैं, औलाद जैसी नेमत हासिल करते हैं। फिर हम देखते हैं दूसरा सूरा 3 में नुमान कोड़ी के मुतल्लिक के जब यरदन में जाकर उस खादम ने उसको कहा कि तू जा और क्या कर, रिश्पा ने उसको कहा कि तू जा और जाकर अलीशा ने उसको कहा कि तू जा और जा कर के क्या कर, गोते लगा यरदन में। तो पहले तो वो गुस्से से चला गया, लेकिन जब उसको पैगाम भेजा गया तो उसने जो है ऐसा अमल किया और उसके कहने पर, मर्द खुदा के कहने के मुताबिक यरदन में 7 गोते मारे और उसका जिस्म छोटे बच्चे के जिस्म की मानद हो गया। ज़बूर 103 में भी हम देखते हैं, जब शिफा के लिए लोग अक्सर दरख्वास्त करते हैं तो मैं उनको ये साम ज़रूर रेफ़र करता हूँ। साम 103 यानी ज़बूर 103, उसकी पहली जो है 8 आयत बहुत ही पावरफुल है, बल्कि अगर आप 13 आयत पढ़ें, लेकिन मैं यहाँ पर सिर्फ आपके साथ तीसरी आयत शेयर करूँगा। और उसकी किसी नेमत का फरामोश न कर, आए मेरी जान, खुदा उनको मुबारक है, और उसकी किसी नेमत को फरामोश न कर। ये सेहत भी एक नेमत है, कहते हैं तंदुरुस्ती 1000 नेमत है। तो ये जो है सेहत हमारी, ये नेमतों में से एक नेमत हमारी सेहत है। अगर हम सेहतमंद नहीं होंगे तो हम ना काम कर सकते हैं, ना हम रीच आउट कर सकते हैं लोगों को जो कि गुनाहों में हैं, बीमारियों में हैं, तो ना उनको यीशु के बारे में बता सकते हैं। आए मेरी जान, खुदा उनको मुबारक है और उसकी किसी नेमत को फरामोश न कर, वो तुझे तमाम बीमारियों से शिफा देता है। कितनी बीमारियों से शिफा देता है? तमाम बीमारियों से। आजकल अगर हम डॉक्टर देखें तो वो
بڑے اسپیشلسٹ رہتے ہیں اور وہ ہر بیماری کو نہیں اسپیشلائز ہوتے، اور کچھ بیماریوں ہی کو وہ دیکھ سکتے ہیں، یا کچھ بیماریوں کے اسپیشلائز ہوتے ہیں. کوئی چلڈرن اسپیشلسٹ ہوتا ہے، کوئی ہارٹ اسپیشلسٹ ہوتا ہے، کوئی تو پورا ہاسپٹل ہی ہارٹ کا ہوتا ہے. لیکن ہمارا خدا سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے ایڑی تک، تلوے تک وہ ہمیں شفا دینے کی قدرت رکھتا ہے. کیوں؟ یہ پروفیسائز، یہ نبوت یسایہ نبی کرتا ہے. یسایہ 53 کی یہ نبوت ہم پڑھے بغیر رہ نہیں سکتے، کیونکہ اس نے کیا لکھا ہے؟ حالانکہ وہ، یعنی یسوع مسیح، 5ویں آیت میں پڑھ رہا ہوں، حالانکہ وہ ہماری خطاؤں کے سبب سے گھائل کیا گیا. جو بیماری آتی ہے یہ انسان پر گناہ کی وجہ سے آتی ہے. وہ یسوع جو ہمارے گناہ بخشوانے کے لیے اس سرزمین پر آیا، ہماری ہی سلامتی کے لیے اس پر سیاست ہوئی تاکہ اس کے مار کھانے سے ہم شفا پائیں. اس کے مار کھانے سے، by his stripes we are healed. اب دیکھیں میں نے آج شرٹ بھی جو ہے نا اسٹرائپس والی پہنی ہوئی ہے. وہ اسٹرائپس کیا ہیں؟ اس کے کوڑے مارے گئے، اس کو مارا گیا، آخر تک اس کی پسلی میں بھالا مارا، نیزہ مارا، اور خون اور پانی بہہ نکلا. خدا ان کا کلام ہے یہ جو 700 سال سے بھی زیادہ پہلے نبوت ہوتی ہے اور جو یسایہ نبی کرتا ہے. اب ہم جائیں گے ڈائریکٹلی نئے عہد نامے میں. ہم دیکھیں گے کہ صوبے دار کے خادم کو کیسے شفا ہوتی. متی 8 باب اس کی 5ویں سے 8ویں آیت ہے. جب وہ کفرنہوم میں داخل ہوا، یعنی یسوع مسیح جب داخل ہوئے ہیں کفرنہوم میں، ایک صوبے دار اس کے پاس آیا اور اس کی منت کر کے کہنے لگا، کیا کہنے لگا؟ کہ میرا خادم فالج کا ہمارا گھر میں پڑا نہایت تکلیف میں. ہم نہایت تکلیف میں ہوتے ہیں جب بیماری کوئی آتی ہے، اور ہم دعا کے لیے درخواستیں دیتے ہیں، چرچ کو دیتے ہیں، خدا کے خادمین کو دیتے ہیں. تو اگر ہم خود بھی دعا کریں تو وہ اور زیادہ افیکٹو ہوتی ہے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے یسوع ہمارا شافی ہے. I am presenting you Jesus as a healer. تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ صوبیدار کہتا ہے کہ تو میرے میری چھت کے نیچے کیوں آنے کی جو اتنی تو وہ کیا تکلیف کرتا ہے، بلکہ تو ادھر ہی کہہ دے تو میرا خادم شفا پائے گا. تو معجزہ ہوا کہ نہیں؟ یسوع مسیح نے کہا جا تیرا خادم جیتا ہے. اور وہ واپس کیا اور وہاں جا کر دیکھتا ہے کہ اس کا خادم ہیل ہو چکا ہے. اور اسی وقت جب خداوند یسوع مسیح نے کہا، اسی وقت اس کو شفا ہو جاتی ہے. متی 9 باب اس کی 35 سے 36 آیات دیکھیں گے کہ خداوند یسوع مسیح متی اس کو ایز اے ہیلر بیان کرتا ہے. کلام میں لکھا ہے، اور یسوع سب شہروں میں اور گاؤں میں پھرتا رہا. ہمیں پھرنے کی ضرورت ہے، ریچ آؤٹ کرنے کی ضرورت ہے. لوگ جو ہیں ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، بیچارے بیمار ہوتے ہیں، ان کے لیے ٹرانسپورٹ کا برابر انتظام نہیں ہوتا، پراپر انتظام نہیں ہوتا، کوئی ایمبولینس کا انتظام نہیں ہوتا. لیکن اگر ہم خود ہی بیمار کے پاس چلے جائیں، جیسے یسوع مسیح یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جاتے ہیں، تو کیسے وہ کیسے نہیں بیماری سے شفا پائیں گے. کیونکہ یسوع کا پیٹرن ہے کہ یسوع سب شہروں اور گاؤں اور تمام ان علاقوں میں بات خانوں میں تعلیم دیتا اور بادشاہ کی خوش خبری کی منادی بھی کرتا، اور ہر طرح کی بیماری اور ہر طرح کی کمزوری کو دور کرتا رہا. کمزوری بھی ایک بیماری ہوتی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ جو ہے وہ کمزور ہو جاتے ہیں اور ان کو جو ہے ان کی گروتھ صحیح نہیں ہوتی، تو وہ کیا ہے، وہ بھی بیماری ایک طرح کی ہم کہہ سکتے ہیں. مرکز میں چلیں گے. میں آپ کو چیدہ معجزے جو ہے یہ آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں اس چھوٹے سے میسج میں، جو کہ 10 سے 15 منٹ کا ہوگا. میں ایمان رکھتا ہوں کہ اس میسج سے آپ بڑی برکت پائیں گے اور جیزس کو ایز اے ہیلر ریسیو کریں گے، اور اس کے معجزے کی قدرت کو، جو کہ آج بھی ویسی ہے. یسوع مسیح آج کل اب تک یکساں خداوند ہے. ہلیلویہ. اس میں آج بھی وہی قدرت پائی جاتی ہے. اس کا خون جو ہے وہ آج بھی وہی معجزے کرنے کی قدرت رکھتا ہے. اس کے لہو کو پکارے خداوند سے شفا آتی ہے، روح کی بارش برس ہو جاتی ہے. یسوع سے شفا آتی ہے.
मरकस 1:40 में लिखा है, और एक कोढ़ी ने उसके पास आकर उसकी मिन्नत की। हम यीशु के पास आए क्योंकि उसने खुद ही फरमाया है कि आए थके मंदो और बोझ से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। आराम किसके पास है? यीशु मसीह के पास, और किसी के पास नहीं। जीसस इज द ओनली हीलर एंड सेवियर एंड मास्टर एंड रिस्टोरर। हमारी जान को बाल करता है बीमारी से, तंगी से, बल्कि मौत से भी उसने हमें आजाद किया है। हालेलुया। जो मुझ पर ईमान लाएगा मौत भी ना देख सकेगा। ये नहीं है कि उसको जिस्मानी मौत नहीं आएगी, लेकिन अगर वो यीशु पर ईमान रखता है तो उसको हमेशा की जिंदगी में मिलेगी। एक कोढ़ी आया, उसकी मेहनत करके उसके सामने घुटने टेक कर उससे कहने लगा, अगर तू चाहे, हमें अपने मुंह से इकरार करने की जरूरत है। आज हमें अपने बीमारी में, अपनी तंगी में, अपनी कमजोरी में, अपनी हर मुश्किल में, हर मुश्किल का हल यीशु मसीह देखो ले। और वो यीशु मसीह के पास आया है और वो घुटने टेक कर उसको कहता है कि अगर तू चाहे तो मुझे पाक साफ कर सकता है। उसने उस पर तरस खाकर कहा, हाथ बढ़ाया और कहा कि मैं चाहता हूं कि तू पाक साफ हो जा। और वो उसी घड़ी तंदुरुस्त हो गया। हालेलुया। उसने कहा जा और अपने तईं जाकर कहन को दिखा। प्रेज द लॉर्ड। यीशु मसीह कल और आज हमेशा तक यकसा खुदावंद है। बीमारी कैसी भी है, रिपोर्ट कैसी भी है, उसके ऊपर आप फोकस ना करें। आप यीशु मसीह की सलीब की तरफ तकते रहें, यीशु को तकते रहें। यीशु एज अ हीलर जाने वो, और कहेंगे तू सब कुछ कर सकता है। मरकस 5वां बाब उसकी 24 आयत में खूबसूरत हम उस औरत के बारे में देखते हैं जिसका ईमान था कि मैं उस हीलर को छू लूंगी तो मुझे शिफा होगी। हुई कि नहीं शिफा? एक औरत जिसको 12 वर्ष से खून जारी था, कई तबीबों से बड़ी तकलीफ उठा चुकी थी, कई तबीबों से। लोग क्या करते हैं, ऐसी बीमारियां आ जाती हैं, ऑपरेशन कराओ जी, एक्सरे कराओ, ते ECG कराओ, ते MR कराओ, ते MIR कराओ, क्या क्या कराओ, कितना करा सकते आदमी। लेकिन अगर यीशु है तो मुफ्ती शिफा है, जीरो जीरो, नो कॉस्ट, क्योंकि उसने हमारी कीमत अदा की है। मेरे अजीज बहन और भाइयों, उसने हमारे लिए, हमारी जानों के लिए कीमत अदा की है। कोई भी उस पर जो ईमान लाने वाला है एक भी हलाक नहीं होगा, ना वो ऐसा चाहता है। उसने कहा था ईमान से कि मैं अगर उसकी पेशाब ही छूंगी तो अच्छी हो जाऊंगी। और फिर उसने जब छुआ तो क्या हुआ, यीशु मसीह को छुआ, टच किया तो उसी घड़ी उसका खून बंद हो गया। हालेलुया। जीसस इज द हीलर, जीसस इज द सेवियर, जीसस इज द रिस्टोरर। प्रेज द लॉर्ड। लूका 6 बाब उसकी 19वीं आयत में लिखा हुआ है, और जो नापाक लोगों से दुख पाते थे वो यीशु के पास जब आते थे तो वो अच्छे किए जाते थे। और सब लोग 100% जो उसे छूते थे, छूने की कोशिश करते थे, क्योंकि कुव्वत उसमें से निकलती थी। ज़बूर 18 में भी लिखा, तुम्हारी कुव्वत है। हम गाते भी हैं, तू मेरी खुशी है, तू मेरा मज़ा है, तू मेरी कुव्वत है। हालेलुया। कुव्वत उससे निकलती है। खुदा तेरी कुव्वत से बादशाह खुश होगा। ज़बूर 21 में भी लिखा है, these both are my favorite, 18 and 21 फेवरेट मेरे ज़बूर हैं दोनों। और जो नापाक लोगों से दुख पाते थे अच्छे किए गए, और जो नापाक लोगों से आते थे और उन्हें छूने की कोशिश करते थे और छूते थे और उनको शिफा होती थी। हालेलुया। और उसके क्योंकि उससे कुव्वत निकलती है, उसकी कुव्वत से हम क्या करते हैं शिफा पाते हैं। प्रेज द लॉर्ड। हालेलुया। जीसस क्राइस्ट द हीलर। और भी बहुत सारे मौजे हैं। हम इन सारे मौजों को देखते हुए उसके बाद आते हैं जल्दी से हम साउल के बारे में देखेंगे। यीशु मसीह के जाने के बाद साउल के बारे में एक मौजा है जो कि मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा था। 38 बरस के उस बीमार का मौजा। लेट अस सी, प्रोबेबली जॉन में होना चाहिए। Hallelujah. Jesus, you are healer. Jesus, you are restorer. We bless your holy name. We bless and praise your wonderful Jesus' name. Jesus' name is the name above all the others' name. Jesus' name.
خدا ان کا شکر اس کی تعریف کرتے ہیں۔ خدا یسوع مسیح آتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ایک بیمار ہے بیت صدا کے حوض کے پاس، اور وہ دیکھتے ہیں کہ یہاں پر ایک حوض ہے جس پر کہ لوگ جا کر شفا پاتے ہیں۔ اس بیمار کو بھی دیکھا ہے خدا یسوع مسیح نے، اور اس کو کیا تو تندرست ہونا چاہتا ہے؟ اس نے کہا کوئی ہے نہیں جو اس حوض میں مجھے اتارے، کیونکہ خدا ان کا فرشتہ آتا ہے اور اس کو حوض کو لاتا ہے، اور جو اس میں پہلے کود جاتا ہے وہ شفا پاتا ہے، لیکن میرے پاس تو کوئی ہے نہیں ایسا ہیلپ کرنے والا۔ یسوع مسیح نے کہا میں تجھے یہ موقع جو ہے یہ تیرے لیے ہے، آج دس از یور ڈے۔ اسی طرح آج بھی آپ کا دن ہے، آج آپ کا دن ہے۔ آج یسوع مسیح آپ کو کہتا ہے آپ کی بیماری سے، آپ کے دکھ سے، آپ کی مشکل سے، پریشانی سے رہائی دینے کے لیے کہ میں تجھے آج شفا دینے کے لیے آیا ہوں۔ یسوع ناصری نے رمال کی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ خدا نے یسوع ناصری کو روح القدس اور قدرت سے کس طرح مسح کیا کہ وہ بھلائی کرتا اور ان سب کو جو ابلیس کے ہاتھ سے ظلم اٹھاتے تھے شفا دیتا پھرا۔ ابلیس بیماری لاتا ہے اور بیماری ہمیں کسی بھی قسم کی جسمانی مشکل میں ڈال سکتی ہے۔ اب ہم دیکھیں گے کہ ساؤل یسوع مسیح کے جانے کے بعد ساؤل جو کہ نور کے اس چمکنے کے پر کیا ہو جاتا ہے؟ اندھا ہو جاتا ہے۔ تو کیسے اس کو شفا ہوتی ہے؟ اس کا ایک علاج ہے، اس کا ایک علاج کرنے والا یسوع مسیح ہے۔ کس کے تھرو؟ یہاں پر لکھا ہوا ہے ساؤل نے جو اس کی راہ میں جاتا تھا وہ اندھا ہو گیا، لیکن دمشق میں ایک حنانیہ آدمی ایک شاگرد تھا، شاگرد خداوند کا ہے۔ آج بھی خداوند کے انوائنٹڈ لوگ ہیں، پاسٹر بینی ہیں، پاسٹر انور فضل ہیں، ہیلر جو کہ یسوع ہے اس کے نام سے، ہیلر ایک ہی ہے لیکن خادمین مقرر کیے گئے ہیں جو کہ شفایہ اور دوائیا کام اس کے یسوع نام سے کرتے ہیں۔ کوریا میں دیکھیں تو ڈاکٹر راکلی ہے جو کہ خدا یسوع مسیح ناصری کے نام سے دعا کرتا ہے، تو وہ دعا ٹی وی کے ذریعے لوگ سنتے ہیں تو شفا پاتے ہیں۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ اسی طرح خدا کے خادم پاسٹر کرس ہیں، اسی طرح اور افریقہ میں بہت سارے اور امریکہ میں پاسٹرز اور ایونجلسٹ ہیں جو کہ خدا یسوع مسیح کے نام سے آج بھی شفا دیتے ہیں۔ تو حنانیہ نے کیا کیا؟ اس پر دعا کی، اور وہ دعا کر رہا تھا کہ اس کو شفا ہو گئی۔ کیسے شفا ہو گئی؟ اس کے چھلکے جو ہے اترے آنکھ سے، اور اس نے اپنی بینائی جو ہے کیا کی؟ ریسیو کی۔ کیوں؟ حنانیہ دعائی آدمی ہے، خدا نے اس کو انوائنٹ کیا ہے شفا دینے کے لیے، اور اس نے ساؤل پر جو کہ آج پولس رسول کو رہتا ہے اس پر دعا کی، اور اس کی آنکھوں کے چھلکے گرے اس کی آنکھوں سے، اور وہ بینا ہو گیا۔ اس کی بینائی جو کہ چلی گئی تھی نور اس چمکنے سے، اب وہ واپس دیکھنے لگا ہے۔ ہاللیلویا میرے عزیز بہن اور بھائیوں، اور بہت سے ایسے معجزے ہیں کہ اگر لکھا ہوا ہے جیسے کہ یوحنا میں کہ اگر ہم اس کا بیان کریں ان معجزوں کا تو دنیا میں رکھنے کے لیے کتابیں جو ہے رکھنے کے لیے جگہ نہ بیٹھے گی۔ میں آیت کو پڑھ بھی دیتا ہوں آپ کے لیے۔ اور بھی بہت سے کام ہیں جو یسوع مسیح نے کیے، اگر وہ جدا جدا لکھے جائیں، جیسے میں اب اگر میں ان کا بیان کرنے بیٹھ جاؤں اب ایک ایک معجزے کا تو مجھے صبح ہو جائے گی، لیکن یہ میسج ختم نہیں ہوئے گا۔ اگر وہ جدا جدا لکھے جائیں تو میں سمجھتا ہوں کہ جو کتابیں لکھی جاتی ہیں ان کے لیے دنیا میں گنجائش نہ ہو، یعنی وہ دنیا میں کتابیں رکھنے کی جگہ نہیں رہے گی اگر خدا یسوع مسیح کے ہم معجزوں کا اور بڑے بڑے کاموں کا ذکر کریں۔ میرے عزیز بہن اور بھائیوں، آپ آج خدا یسوع مسیح ناصری کے پاس شفا کے لیے آئیں، اپنے ہاتھ بڑھائیں۔ آپ کی بیماری 3 برس کی ہے، 3 دن کی ہے، 38 برس کی ہے، جیسے اس 5 مردہ شخص کی تھی جو کہ چل بھی نہیں سکتا تھا۔
جو کہ کود بھی نہیں سکتا تھا اس حوض میں، بیت حسدہ کے حوض میں، لیکن آج یسوع مسیح کے نام سے اگر ہم کسی انوائنٹڈ خادم سے یا خود ہی دعا کرتے ہیں، یسوع مسیح ہمیں ٹھیک کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ میں نے اپنی ایسی کمپلیکیٹڈ چیزوں سے، کمپلیکیٹڈ بیماریوں سے رہائی پائی ہے نیچرلی طریقے سے۔ خدا نے مجھے اچھا کیا ہے تو آپ کو کیوں نہیں کرے گا؟ آج ضرورت ہے اس کے پاس آنے کی، تاکہ ہم اس کے پاس آ کر اس سے اپنی بیماری سے معجزہ، بیماری کا معجزہ حاصل کریں، ریسیو کریں، کیونکہ اس کے پاس اور اس کے حضور سب کچھ کرنے کی قدرت ہے۔ آئیے ہم دعا کریں۔ مہربان عظیم خدا، ہم تجھے اپنا شافی مانتے ہیں۔ تو شافی ہیلر خداوند ہے، جو کہ ہر قسم کی بیماری کو، تمام بیماریوں سے شفا دینے کی قدرت رکھتا ہے۔ دنیا کے ڈاکٹر فیل ہو سکتے ہیں، دنیا کے فزیشنز فیل ہو سکتے ہیں، لیکن اے خداوند، تو جو ڈاکٹروں کا ڈاکٹر، حکیموں کا حکیم ہے، تجھ سے کوئی بیماری چھپ نہیں، کیونکہ تو ہمارا خالق ہے اور تو ہمارے جسم کو ہر دنیا کے ڈاکٹر سے بہتر جانتا ہے۔ ہم ہر اپنی بیماری کمپلیکیشن میں تیرے پاس آ کر تجھ سے شفا چاہتے ہیں۔ سننے والوں پر تیری برکت ہو۔ آج جس کسی نے بھی اپنی بیماری تجھے بتائی ہے، تجھ سے شفا مانگی ہے، ان کو یسوع مسیح ناصری کے نام سے شفا ہو جائے، کیونکہ ہم یہ سب کچھ مانگتے اور پاتے ہیں یسوع کے مبارک اور پاک نام کے وسیلے سے، آمین آمین۔ May God bless you۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے اور اس کلام کے وسیلے سے خداوند آپ کو شفا دے۔ In Jesus' name, amen۔